فينا يا صاحينا بكي المدونة بعد من قد جلبيت إذا الغيث أما يتمالى الوصف بالأنجلسي قد مضينا نبتر الخير وما نمت الأعين عند الفلسي Episode 28 جج پادریوں اور حاضرین عدالت کی قوت برداشت جواب دے چکی تھی. جج نے گرج کر کہا، گستاخ لڑکی زبان بند کرو. لیکن اینجلا کی آواز بلند ہوتی گئی. بخار کی صورت میں اسے یہ معلوم نہ تھا کہ وہ کیا کہہ رہی ہے. شہر کا گورنر ڈان لوئی، جسے اس مقدمے میں ایک نئی پیچیدگی کی اطلاع مل چکی تھی، عدالت کے دروازے میں کھڑا اینجلا کی تقریر سن رہا تھا. اینجلا کلیسا کے عدل و انصاف کا مذاق اڑا رہی تھی. وہ یہاں تک کہہ چکی تھی کہ تم غریبوں اور نہتوں پر ظلم کرتے ہو لیکن طاقتور کے سامنے بھیڑ بن جاتے ہو. تمہیں 8 برس کی غلامی کے بعد حکومت کا موقع ملا ہے لیکن تم نے ثابت کر دکھایا ہے کہ تم اس کے اہل نہیں. ڈان لوئی نے آگے بڑھ کر کہا، میں عدالت کی یہ توہین برداشت نہیں کر سکتا. یہ لڑکی اپنے آپ کو بدترین سزا کا مستحق ثابت کر چکی ہے. یہ کلیسا کو بدنام کر رہی ہے. یہ سلطنت کی غدار ہے. یہ ہمیں جاننے کی ضرورت نہیں کہ مائیکل کے قتل کے ساتھ اس کا کیا تعلق ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ ان دونوں لڑکیوں کے مقدمے پر نئے سرے سے غور کیا جائے. اینجلا نے ڈون لوئی کی طرف متوجہ ہو کر کہا، اگر تمہارا کلیسا تمہارے وحشیانہ کارناموں سے بدنام نہیں ہوتا تو اسے میرے الفاظ سے پریشان نہیں ہونا چاہیے. اگر تمہاری حکومت ظالموں کی پشت پناہی کرتی ہے اور مظلوموں کو فریاد کرنے کا حق نہیں دیتی تو میں ایک باغی ہوں. میں اس عدالت کی توہین کرنے میں حق بجانب ہوں. جو ایک پاگل کتے کو میری بوٹیاں نوچنے کی اجازت دیتی ہے لیکن مجھ کو اس کی کھوپڑی توڑنے کی اجازت نہیں دیتی. گورنر کے اشارے سے سپاہی اینجلا کو ڈھکیلتے ہوئے باہر لے گئے. وہ بدستور چلا رہی تھی، تم وہ ظالم، وہ وحشی اور وہ بزدل ہو جو آئینے میں اپنی صورت دیکھنا پسند نہیں کرتے. میریا بے ہوش ہو کر گر پڑی. گورنر کے اشارے سے سپاہی اسے اٹھا کر باہر لے گئے. ربیہ ابھی تک عدالت میں کھڑی تھی. گورنر نے آگے بڑھ کر جج کے کان میں کچھ کہا اور وہ سر ہلانے کے بعد ربیہ کی طرف متوجہ ہوا، کیا تم یہ تسلیم کرتی ہو کہ اینجلا نے جان مائیکل کو قتل کیا ہے؟ ربیہ نے جواب دیا، میں اپنا بیان ختم کر چکی ہوں. میرے متعلق عدالت اپنا فیصلہ دے چکی ہے اس لیے میں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں سمجھتی. اینجلا نے جو کچھ کہا عدالت کی حالت میں کہا. مائیکل کے قتل کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں. جج نے سوال کیا، کیا یہ درست ہے کہ اینجلا اپنے مذہب سے گمراہ ہو چکی ہے؟ ربیہ نے کہا، نہیں، اینجلا گمراہ نہیں ہوئی، وہ ایک سچا دین اختیار کر چکی ہے. گورنر نے پھر آگے بڑھ کر جج کے کان میں کچھ کہا اور وہ سر ہلانے کے بعد بولا، اس مقدمے کی نوعیت میں ایک غیر متوقع تبدیلی کے پیش نظر عدالت ملزمہ ربیہ کے متعلق اپنا فیصلہ واپس لیتی ہے. ملزمہ کی سوتیلی بہن کا بیان سننے کے بعد عدالت کی رائے ہے کہ یہ دونوں بہنیں جان مائیکل کے قتل کی سازش میں شریک ہیں. اس کے علاوہ عدالت ربیہ اور اس کی سوتیلی بہن اینجلا پر حکومت کے خلاف بغاوت اور کلیسا کے خلاف نفرت پھیلانے کے سنگین الزامات عائد کرتی ہے. پولیس کو تحقیقات کا موقع دینے کے لیے عدالت مقدمے کی کارروائی کل پر ملتوی کرتی ہے. شام تک میریا بے ہوشی کی حالت میں چلاتی رہی. جب اسے ہوش آیا تو وہ اپنے کمرے کے بجائے ایک چھوٹے سے کمرے میں لیٹی ہوئی تھی. اس کی خادمہ اس کے قریب ایک کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی. ایک ثانیے کے لیے وہ کمرے کی بوسیدہ چھت کی طرف دیکھتی رہی، پھر اچانک اٹھ کر بیٹھتے ہوئے بولی، اینجلا کہاں ہے؟ میں کہاں ہوں؟ خادمہ نے آنکھوں میں آنسو بھرتے ہوئے کہا، اینجلا ربیہ کے ساتھ قید میں ہے. میریا کو عدالت کے تمام واقعات یاد آ گئے. وہ بستر سے اتر کر کھڑی ہو گئی. میں گورنر کے پاس جاتی ہوں، وہ میری بیٹی کے ساتھ یہ سلوک نہیں کر سکتے. خادمہ نے اٹھ کر اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا، آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں، آپ باہر نکلنے کے قابل نہیں ہیں. خادمہ کے جواب کا انتظار کیے بغیر میریا دروازے سے باہر جھانکنے لگی اور پھر خادمہ کی طرف متوجہ ہو کر بولی،
یہاں کوئی بھی نہیں؟ مجھے کون اس ٹوٹے ہوئے مکان میں لے آیا؟ کیا میں خواب دیکھ رہی ہوں؟ میرے گھر کا سامان اس مکان کے صحن میں کیسے آ گیا؟ خادمہ جواب دینے کے بجائے پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ بشپ لوکس صحن میں داخل ہوا اور میریا اسے دیکھ کر باہر نکل آئی۔ اس نے سہمی ہوئی آواز میں کہا، مقدس باپ، یہ کیا معاملہ ہے؟ میں کہاں ہوں؟ میرے گھر کا سامان یہاں بکھرا پڑا ہے، خادمہ مجھے کوئی جواب نہیں دیتی۔ بشپ نے سرد مہری سے جواب دیا، یہ سب تمہارے اعمال کی سزا ہے۔ میریا ششدر سی ہو کر ایک قدم پیچھے ہٹی۔ وہ انتہائی بے بسی کی حالت میں بشپ کی طرف دیکھنے لگی۔ ایک ثانیے کے بعد وہ بھاگ کر باہر کے دروازے کی طرف بڑھی اور باہر جھانکنے کے بعد پھر بشپ کی طرف متوجہ ہوئی۔ مقدس باپ، مجھ پر رحم کرو، مجھے بتاؤ یہ کیا معاملہ ہے، میں یہاں کیسے آئی؟ اینجلا کا کیا ہوا؟ میری بیٹی کو بچاؤ۔ تمہاری بیٹی کو بچانا اب کسی کے بس کی بات نہیں۔ تم نے اپنی سوتیلی بیٹی کے اظہار کی قدر نہ کی، تم نے اس پر جادوگرنی ہونے کا الزام لگایا۔ بے وقوف عورت، تمہارا خیال تھا کہ اگر تم ایک مسلمان لڑکی پر بہتان لگاؤ گی تو عدالت کی نگاہ میں اینجلا کا جرم چھپ جائے گا۔ کاش تم پہلے دن ہی اینجلا کو عدالت میں جانے سے نہ روکتی۔ اس وقت کسی کو یہ معلوم نہ تھا کہ وہ مسلمان ہو چکی ہے۔ تمہارے پاس اس بات کے کافی ثبوت تھے کہ مائیکل اینجلا کے متعلق بری نیت لے کر تمہارے گھر میں داخل ہوا تھا۔ اگر تم یہ حماقت نہ کرتی تو اس مقدمے کی نوعیت بالکل مختلف ہوتی۔ لوگوں کو یہی محسوس ہوتا کہ اینجلا ایک عیسائی لڑکی ہے، اور بادشاہ اور ملکہ کو یہ کہنے کی جرت نہ پڑتی کہ اپنی عزت بچانے کے لیے اس نے جو کچھ کیا ہے وہ قابل سزا ہے۔ اب وہ دونوں قید میں ہیں اور تمہیں اس حماقت کا صلہ ملا ہے کہ گورنر نے تمہیں بے ہوشی کی حالت میں محل سے نکال کر اس کٹیا میں بھجوا دیا ہے۔ میریا کی پتھرائی ہوئی آنکھوں میں آنسو جمع ہو رہے تھے۔ اس نے آگے بڑھ کر بشپ کے پاؤں پر گرتے ہوئے کہا، مقدس باپ، مجھ پر رحم کیجیے، اینجلا کو بچائیے، خدا کے لیے اینجلا کو بچائیے۔ مجھے یقین نہیں آتا کہ اس نے مائیکل کو قتل کیا ہے، لیکن اگر اس نے واقعی کیا ہے تو بھی وہ بے گناہ ہے۔ اینجلا نے جو کچھ کیا ہے اپنی عصمت کی حفاظت کے لیے کیا ہے۔ لوکس میریا کے آنسوؤں سے متاثر نہ ہوا، وہ ایک قدم پیچھے ہٹ کر بولا، بے وقوف، اب رونے سے کیا فائدہ؟ اینجلا کو اس قتل کے باوجود بے گناہ ثابت کیا جا سکتا تھا، لیکن اب تمہاری حماقت سے اس پر قتل سے زیادہ سنگین الزامات عائد ہو چکے ہیں۔ کلیسا کی توہین، اپنے مذہب سے نفرت اور حکومت کے خلاف بغاوت، یہ معمولی الزامات نہیں۔ اب اس کی جان بچانا میرے بس کی بات نہیں۔ میریا نے اٹھ کر لوکس کا دامن پکڑتے ہوئے کہا، نہیں نہیں، آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں، آپ لوشا کے بشپ ہیں۔ لوکس نے کہا، آج سے میں لوشا کا بشپ نہیں ہوں، میں نے کل عدالت میں گورنر کی خواہش کے مطابق بیان دینے سے انکار کر دیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی میں نے لارڈ بشپ کو اپنا استعفیٰ بھیج دیا ہے۔ تاہم اینجلا اور ربیہ کے متعلق میں اپنا فرض ادا کر چکا ہوں۔ میں نے عدالت کو اپنا تحریری بیان بھیج دیا ہے۔ میں نے یہ لکھ دیا ہے کہ اینجلا کے متعلق جان مائیکل کے ارادے کس قدر شرمناک تھے۔ اپنے بیان میں میں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ اینجلا مائیکل کو قتل کرنے کے حق میں بجانب تھی، لیکن میرا بیان چونکہ گورنر کی مرضی کے مطابق نہیں، اس لیے مجھے یقین نہیں کہ عدالت اسے مانے گی۔ میں ابو داؤد کے پاس جا رہا ہوں، ممکن ہے کہ وہ بادشاہ اور ملکہ سے رحم کی درخواست کر سکے۔ اگرچہ جس مقصد کے لیے بادشاہ نے اسے اس قدر اہمیت دی تھی وہ بہت حد تک پورا ہو چکا ہے۔ فریڈینینڈ غرناتا کا محاصرہ کر چکا ہے۔ ابو داؤد کی کوشش سے اہل غرناتا کا بااثر طبقہ جنگ کا مخالف ہو چکا ہے، اور بادشاہ کو یہ یقین ہے کہ غرناتا کی فتح کچھ دن کی بات ہے۔ ابو داؤد کی جماعت میں اب کئی لوگ اس کے رقیب بن چکے ہیں۔ ان حالات میں مجھے یہ یقین نہیں کہ بادشاہ رحم کے لیے اس کی درخواست پر غور کرنے کے لیے تیار ہوگا، لیکن ہو سکتا ہے کہ اس کے تدبر کے ترکش میں ابھی تک کوئی تیر باقی ہو اور بادشاہ اسے کارآمد سمجھ کر اس کی درخواست پر غور کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ اب میں تم سے جو ضروری بات کہنے آیا ہوں وہ یہ ہے کہ تم کل عدالت میں جا کر یہ کہو کہ جب تک میں گواہی نہیں دیتا اس وقت تک عدالت اس مقدمے کا فیصلہ نہیں کر سکتی، لیکن اگر عدالت تمہارا یہ اعتراض رد کر دے
اور مقدمے کا فیصلہ دینے میں جلد بازی سے کام لے تو تم اس کے فیصلے کے خلاف بادشاہ سے اپیل کرنے کی مہلت مانگو۔ ممکن ہے کہ عدالت تمہیں اپیل کرنے کے لیے مہلت نہ دے، لیکن تمہارے اس مطالبے کے بعد عدالت اپنے فیصلے پر بادشاہ کی تصدیق حاصل کرنے پر مجبور ہو جائے گی۔ اتنی دیر میں تمہارے خاوند کو دوڑ دھوپ کرنے کا موقع مل جائے گا۔ میریا نے سراپا التجا بن کر کہا، مقدس باپ، آپ بہت رحم دل ہیں، میں آپ کا احسان نہیں بھولوں گی۔ آپ کب جا رہے ہیں؟ میں آج رات ہی روانہ ہو جاؤں گا۔ ماہ اپریل 1491 عیسوی میں فریڈینینڈ نے غرناطہ پر اپنی پوری فوجی قوت کے ساتھ حملہ کیا اور ملکہ کی طرح اندلس کے تمام نائب یہ حلف اٹھا کر آئے تھے کہ وہ غرناطہ فتح کیے بغیر واپس نہیں جائیں گے۔ شاہین کی وادی اور الپکرا کے مجاہدین کو اپنے علاقے میں مصروف رہنے کے لیے وہ سواروں کی فوج روانہ کر چکا تھا۔ غرناطہ کی فوج کی قیادت موسیٰ کے ہاتھ میں تھی۔ اگرچہ غرناطہ میں منافقین اور غداروں کی ایک بہت بڑی جماعت کام کر رہی تھی، تاہم عوام کی اکثریت موسیٰ کے اشاروں پر جان دینے کے لیے تیار تھی۔ فریڈینینڈ اپنی گزشتہ ناکامیوں سے سبق سیکھ چکا تھا۔ اس نے اپنی فوجی قوت کی برتری کے باوجود شہر پر براہ راست حملہ کرنے کے بجائے شہر سے کچھ دور پڑاؤ ڈال کر قریب و جوار کی بستیوں میں مار دھاڑ شروع کر دی۔ وہ تین اطراف سے غرناطہ کا محاصرہ کر چکا تھا، لیکن اس کی فوج شہر پر حملہ کرنے کے بجائے شہر سے باہر باغات جلانے اور فصلیں تباہ کرنے میں مصروف تھی۔ فریڈینینڈ کو یہ یقین تھا کہ ایک طویل محاصرے کے بعد اہل غرناطہ فاقہ کشی سے تنگ آ کر ہتھیار ڈالنے پر مجبور ہو جائیں گے، اس لیے وہ باہر کے کسانوں کی بستیاں جلانے کے بعد انہیں غرناطہ میں پناہ لینے پر مجبور کر رہا تھا۔ دو ماہ میں وہ غرناطہ کے تین اطراف کئی میل تک سرسبز و شاداب علاقے ویران کر چکا تھا۔ صرف جبل البشارت کی طرف سے غرناطہ کے لیے باہر کی رسد و کمک کے راستے کھلے تھے۔ اس راستے میں سیرا نویدا کی زرخیز وادیوں سے ایک محدود مقدار میں اناج، سبزیاں اور پھل غرناطہ کے لاکھوں انسانوں کے لیے کافی نہ تھے۔ روز بروز اہل غرناطہ کی حالت نازک ہو رہی تھی۔ موسیٰ کے لیے شہر سے باہر نکل کر کھلے میدان میں فریڈینینڈ کی ٹڈی دل فوج کا مقابلہ کرنا آسان نہ تھا۔ اس کے سواروں کے چھوٹے چھوٹے دستے شہر سے باہر نکلتے اور فریڈینینڈ کی فوج کو کافی نقصان پہنچانے کے بعد واپس آ جاتے۔ موسیٰ کا خیال تھا کہ آئے دن اپنی فوج کے نقصانات میں اضافہ دیکھ کر فریڈینینڈ شہر پر حملہ کرنے کے لیے مجبور ہو جائے گا، لیکن فریڈینینڈ پر ان نقصانات کا کوئی اثر نہ ہوا۔ اس کی فوج شہر کے گرد خندقیں کھودنے اور مورچے بنانے میں مصروف رہی۔ محاصرے کے زمانے سے متعلق غرناطہ کے شہ سواروں کی انفرادی شجاعت کی بے شمار داستانیں مشہور ہیں۔ ایک سوار اپنا گھوڑا بھگاتا ہوا شہر سے باہر نکلتا اور دور سے بلند آواز سے فریڈینینڈ کے کسی نائٹ کا نام لے کر اسے مقابلے کی دعوت دیتا۔ ایک نائٹ کے لیے مقابلے کی دعوت پر لبیک نہ کہنا باعث عار تھا، اسے مجبوراً میدان میں آنا پڑتا۔ ایسے مورخوں میں عام طور پر غرناطہ کے شہ سواروں کا پلہ بھاری رہتا۔ ایک نائٹ سے نبٹنے کے بعد غرناطہ کا شہ سوار دوسرے نائٹ کو مقابلے کے لیے پکارتا۔ ان انفرادی مورخوں میں فریڈینینڈ کے کئی نائٹ مارے جا چکے تھے۔ ایک دن غرناطہ کا ایک سوار میدان میں آیا۔ اس کی زرہ چمک رہی تھی اور آنکھوں کے سوا اس کا تمام چہرہ خود میں چھپا ہوا تھا۔ اس کا گھوڑا نہایت خوبصورت تھا۔ اس نے فریڈینینڈ کی اگلی صف سے کچھ دور پر اپنا گھوڑا روکا اور بلند آواز میں کہا، کوئی ہے جسے موت کی تمنا ہے؟ جب دشمن کی طرف سے تھوڑی دیر کے لیے کسی نے جواب نہ دیا تو اس نے کہا، میرا گھوڑا دیکھو، ایسے گھوڑے کی سواری تمہارے بادشاہ کو بھی نصیب نہیں ہوتی، اور میری تلوار میں دو ہیرے جڑے ہوئے ہیں جو تمہارے بادشاہ کے تاج میں بھی نہیں۔ تم میں کوئی ہے جسے اس تلوار اور اس گھوڑے کی خواہش ہے؟ کاؤنٹ ٹینڈیلا نے اپنا گھوڑا آگے بڑھاتے ہوئے جواب دیا، میرے دل میں اس گھوڑے اور تلوار سے زیادہ اس گستاخ کی زبان کو نوچنے کی خواہش ہے۔ لیکن ایک ثانیے کے بعد فریڈینینڈ کے بہترین نائٹ کی لاش خاک و خون میں تڑپ رہی تھی۔ مارکونس آف قاؤس میدان میں آیا، لیکن اس کا بھی وہی حشر ہوا۔ اس کے بعد غرناطہ کا شہ سوار فریڈینینڈ کے کئی بہترین نائٹ یکے بعد دیگرے موت کے گھاٹ اتار چکا تھا۔
غرناطہ کی فصیل پر سے تماشائی خوشی کے نعرے بلند کر رہے تھے۔ شہ سوار نے تھوڑی دیر کے لیے نئے مد مقابل کا انتظار کیا اور پھر بولا، تمہارا بادشاہ کہاں ہے؟ ان بہادروں کی ارواح دوسری دنیا میں کب تک اس کا انتظار کریں گی؟ اس سے کہو ایک مرد کی تلوار اس کے خون کا رنگ دیکھنا چاہتی ہے۔ ایک نائٹ کو جوش آیا، لیکن فریڈی نینڈ نے اس کے گھوڑے کی باگ پکڑ لی اور کہا، نہیں، تمہیں اس کے مقابلے پر جانے کی اجازت نہیں۔ غرناطہ کے شہ سوار نے شہر کے دروازے کے قریب پہنچ کر اپنا خود اتار دیا۔ پہرے داروں نے اس کی تعظیم میں سر جھکا دیے۔ یہ موسیٰ بن ابی غسان تھا، غرناطہ کے مسلمانوں کی آخری تلوار۔ ابو داؤد فریڈی نینڈ کے سامنے کھڑا تھا۔ وہ انتہائی بے بسی کی حالت میں بادشاہ کے چہرے پر اپنی التجاؤں کا اثر دیکھ رہا تھا۔ بادشاہ لوشا کی مذہبی عدالت کے فیصلے کے خلاف اس کی اپیل رد کر چکا تھا۔ انصاف سے مایوس ہو کر ابو داؤد نے رحم کی درخواست کی۔ بادشاہ کا فیصلہ اس کے لیے صبر آزما تھا۔ وہ محسوس کر رہا تھا کہ اس کے مقدر کا ستارہ گردش میں آ چکا ہے۔ یہ پہلا موقع تھا کہ وہ فریڈی نینڈ کے سامنے کرسی پر بیٹھنے کے بجائے کھڑا تھا۔ جب وہ اس کے خیمے میں داخل ہوا تو اسے یقین تھا کہ فریڈی نینڈ حسب معمول آگے بڑھ کر اس کے ساتھ مصافحہ کرے گا، اسے کرسی پر بٹھائے گا اور اس کی آمد کی وجہ معلوم کرنے کے بعد یہ کہے گا کہ لوشا کے پادری پاگل ہو گئے ہیں۔ لیکن جب فریڈی نینڈ نے اسے دیکھتے ہی کہا، ابو داؤد، مجھے تمہارے ساتھ ہمدردی ہے، لیکن یہ کلیسا کی عدالت کا فیصلہ ہے۔ عدالت نے یہ فیصلہ میرے پاس تصدیق کے لیے بھیجا ہے۔ میں مجبور ہوں، تمہاری لڑکیوں سے مجھے یہ توقع نہ تھی۔ ابو داؤد کو اپنے کانوں پر یقین نہ آیا۔ وہ دیر تک بادشاہ کی طرف دیکھتا رہا۔ بالآخر اس نے ٹوٹے پھوٹے الفاظ کے ساتھ اپنی تقریر شروع کی۔ چند فقروں کے بعد اس کی تقریر میں روانی آ چکی تھی۔ اس نے ربیہ اور اینجلا کو بے گناہ ثابت کرنے کے لیے کئی دلائل دیے، لیکن فریڈی نین نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہا، تم مجھے قائل نہیں کر سکتے، تمہاری لڑکیوں نے اپنے جرم کا اقبال کیا ہے۔ یہ ممکن تھا کہ میں مائیکل کے قتل کا جرم معاف کر دیتا، لیکن کلیسا کی توہین اور حکومت کے خلاف بغاوت ایسے جرائم ہیں جو کسی حالت میں بھی قابل معافی نہیں۔ تمہاری ایک لڑکی کے متعلق عدالت یہ یقین کرنے میں حق بجانب ہے کہ وہ جادوگرنی ہے، دوسرے کے متعلق میں یہ ماننے کے لیے تیار ہوں کہ اس نے جو کچھ کیا یا کہا ہے اس کی وجہ تمہاری دوسری لڑکی کا جادو ہے۔ لیکن حکومت کلیسا اور عدالت کے متعلق اس کے الفاظ میرے لیے بھی ناقابل برداشت ہیں۔ اگر لارڈ بشپ کی صاحبزادی بھی یہ الفاظ کہتی تو اس کا انجام بھی تمہاری بیٹی سے مختلف نہ ہوتا۔ ابو داؤد کی آواز بیٹھ گئی، تاہم اس نے دوبارہ ہمت سے کام لیتے ہوئے رحم کی درخواست کی۔ اس نے اپنی خدمات کا واسطہ دلایا۔ اس نے کہا، عالی جاہ، میں نے یہ بال آپ کی خدمت میں سفید کیے ہیں اور یہ لڑکیاں میرا آخری سہارا ہیں، مجھ پر رحم کیجیے۔ ان التجاؤں کے جواب میں فریڈی نینڈ کچھ دیر خاموش رہا۔ بالآخر اس نے کہا، میرا رحم کلیسا کی عدالت کا فیصلہ رد نہیں کر سکتا۔ ابو داؤد، مجھے افسوس ہے، اب تم صبر سے کام لو، یہ تمہاری وفاداری کے امتحان کا وقت ہے۔ ابو داؤد نے کہا، عالی جاہ، میری وفاداری میں کوئی فرق نہیں آیا، لیکن وہ میری بیٹیاں ہیں۔ وہ آپ کے اس وفادار کی بیٹیاں ہیں جس کی کوششوں کے باعث آپ کی افواج غرناطہ کی چار دیواری کے سامنے کھڑی ہیں۔ یہ اس شخص کی بیٹیاں ہیں جو آپ کے لیے غرناطہ کے راستے سے ابو الحسن اور الزغل جیسی چٹانیں ہٹا چکا ہے، جو آپ کے لیے الحمرا کے دروازے کھولنے کے انتظامات مکمل کر چکا ہے۔ میرے آقا، میں نے ان انعامات کے لیے ابھی تک دامن نہیں پھیلایا جن کا آپ میرے ساتھ وعدہ کر چکے ہیں۔ میں تو ایک چھوٹی سی التجا لے کر آیا تھا، مجھے آپ غرناطہ میں اپنا نائٹ بنانے کا وعدہ کر چکے ہیں۔ کیا میری لڑکیاں اتنا بھی حق نہیں رکھتی کہ وہ میری غیر حاضری میں اپنی عصمت کی حفاظت کر سکیں؟ لیکن انہوں نے مائیکل کو قتل کیا ہے اور وہ ملکہ کا عزیز ہے، ہمیں تمہاری خدمات کا اعتراف ہے، لیکن یہ یاد رکھو، ہم مائیکل کی خدمات کو فراموش نہیں کر سکتے۔ ملکہ ازابیلا، جو پردے کے پیچھے یہ باتیں سن رہی تھی، کمرے میں داخل ہوئی۔ ابو داؤد نے سراپا التجا بن کر کہا، ملکہ عالیہ، مجھ پر رحم کیجیے۔ ملکہ کوئی جواب دیے بغیر بادشاہ کے قریب بیٹھ گئی۔ فریڈی نینڈ نے کہا، ابو داؤد، اگر ہم کلیسا کی عزت کی حفاظت نہیں کر سکتے
تو ہماری فتوحات کا کیا فائدہ؟ ابو داؤد نے کہا، آلی جاہ، ان فتوحات میں میرا بھی حصہ ہے اور آپ کی آخری فتح کے لیے مجھے ابھی بہت کچھ کرنا ہے۔ ملکہ نے کہا، اگر تم ہمیں اس بات سے ڈرانا چاہتے ہو کہ تمہارے بغیر ہم غرناطہ فتح نہیں کر سکتے تو یہ تمہاری بھول ہے۔ ہم نے تمہاری وساطت سے فقط چند آدمیوں کے ضمیر کا سودا کیا ہے، لیکن قیمت ہمارے خزانے سے ادا ہوئی ہے۔ اب اگر تم یہ دھمکی دیتے ہو کہ تم ہمیں چھوڑ کر چلے جاؤ گے تو سنو، غرناطہ میں ایسے لوگ موجود ہیں جو تم سے زیادہ ہوشیار اور زیادہ کارآمد ہیں۔ ابو داؤد نے کچھ سوچ کر بادشاہ کی طرف دیکھا اور کہا، آلی جاہ، شاید میں آپ کی تمام توقعات پوری نہ کر سکا۔ ممکن ہے کہ غرناطہ کی فتح کے لیے اب آپ میری ضرورت محسوس نہ کریں، لیکن ابھی ایک محاذ ایسا ہے جہاں آپ کو میری ضرورت ہے۔ سرحدی عقابوں کے پروں میں ابھی تک جان ہے، بدر بن مغیرہ کی موت کے بعد بھی ان کی تندی اور تیزی میں کوئی فرق نہیں آیا۔ فریڈینن نے چونک کر ابو داؤد کی طرف دیکھا اور کہا، تم جانتے ہو کہ بدر بن مغیرہ زندہ ہے، تم نے ہمیں دھوکہ دیا تھا۔ ابو داؤد نے جواب دیا، جہاں تک مجھے معلوم ہے وہ مر چکا ہے، میں نے اسے گرفتار کروایا تھا۔ ابو عبداللہ نے اسے جلاد کے حوالے کیا، لیکن اگر قدرت کا کوئی معجزہ اسے بچا چکا ہے تو میں اس بات کا ذمہ لیتا ہوں کہ اسے زندہ آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ اس مقصد کے لیے مجھے بہت بڑا خطرہ مول لینا پڑے گا، لیکن اگر آپ میری لڑکیوں کی جان بچانے کا وعدہ کریں تو میں اس مہم پر جانے کے لیے تیار ہوں۔ اگر بدر بن مغیرہ زندہ ہے تو میں اسے آپ کے پاس لے آؤں گا، اگر وہ زندہ نہیں تو میں اس کے جانشین کو قتل کر کے اس جماعت میں انتشار ڈالنے کا ذمہ لیتا ہوں۔ فریڈینن نے کہا، غرناطہ کی فوج کے چند قیدیوں نے ہمیں بتایا ہے کہ وہ زندہ ہے، لیکن تم اسے ایک بار دھوکہ دے چکے ہو۔ ہم تمہارے ساتھ کوئی وعدہ کرنے سے پہلے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس مہم میں تمہاری کامیابی کے امکانات کیا ہیں۔ ابو داؤد نے کہا، آلی جاہ، میں گستاخی کے لیے معافی چاہتا ہوں، لیکن یہ ایک سودا ہے۔ مجھے یہ یقین ہے کہ میری کامیابی کے امکانات بہت روشن ہیں، لیکن میں اس وقت آپ کو کچھ نہیں بتاؤں گا جب تک آپ میری لڑکیوں کی جان بخشی کا وعدہ نہیں کرتے۔ فریڈینینڈ نے ملکہ کی طرف دیکھا اور پھر تھوڑی دیر سوچنے کے بعد کہا، ابو داؤد، بیٹھ جاؤ۔ سنو، اگر تمہاری لڑکیوں پر کلیسا کی توہین کا جرم عائد نہ ہوتا تو ہمارے لیے جان مائیکل کا قتل بھول جانا مشکل نہ تھا۔ تاہم تمہاری اس مہم کی کامیابی کے بعد ہم لارڈ بشپ سے تمہاری لڑکیوں کی سزا معاف کرا سکیں گے۔ آلی جا، آپ کو اس غلام کے ساتھ وعدہ کرنا ہوگا۔ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ تمہاری لڑکیوں کی سزا معاف کر دی جائے گی، لیکن اگر تم شرط پوری نہ کر سکے تو دوبارہ ہمارے سامنے ان کا ذکر نہ کرنا۔ ابو داؤد نے کہا، آلی جا، میں ایک مہینے کی مہلت چاہتا ہوں۔ آج قمری مہینے کی 5 تاریخ ہے، کہ وہ اگلے مہینے کی 4 تاریخ تک ان کی سزا ملتوی رکھے۔ اگر میں اس مدت کے اندر کامیابی کے ساتھ واپس نہ آؤں تو عدالت کو یہ حق ہے کہ وہ میری لڑکیوں کو اگلے مہینے کی 4 تاریخ کو غروب آفتاب کے وقت سزا دے دے۔ میری غیر حاضری کا مطلب یہ ہوگا کہ میں زندہ نہیں ہوں اور دوسری دنیا میں اپنی بیٹیوں کا انتظار کر رہا ہوں۔ فریڈینن نے کہا، میں آج ہی اپنی ہدایات لوشا کے گورنر کو بھیج دوں گا، لیکن اس سے بیشتر تمہیں یہ بتانا ہوگا کہ تمہاری کامیابی کے امکانات کیا ہیں۔ ابو داؤد نے جواب دیا، بدر بن مغیرہ میری بڑی لڑکی ربیہ کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہے۔ اگر وہ زندہ ہے اور میں اسے یہ یقین دلانے میں کامیاب ہو گیا کہ بادشاہ سلامت تمہاری گزشتہ خطائیں معاف کر دیں گے، تو ربیہ کی خاطر وہ میرے ساتھ آنے پر تیار ہو جائے گا۔ ملکہ اور بادشاہ اس بات پر یقین کرنے کے لیے تیار نہ تھے، لیکن ابو داؤد نے سرحدی قلعے میں اپنے قیام اور اس کے بعد الحمرا میں بدر بن مغیرہ کی آمد کے واقعات رد و بدل کے ساتھ بیان کیے تو انہیں کسی حد تک یقین آ گیا۔ بادشاہ نے کہا، اگر وہ زندہ نہ ہوا تو؟ ابو داؤد نے جواب دیا، اگر وہ زندہ نہ ہوا تو آپ یہ سنیں گے کہ اس کا جانشین مارا جا چکا ہے، یا آپ یہ دیکھیں گے کہ اس کا با اثر گروہ آپ کی طرف صلح کا ہاتھ بڑھا رہا ہے۔ فریڈینن نے کہا، میں دونوں صورتوں میں تمہاری لڑکیوں کی جان بچانے کا وعدہ کرتا ہوں۔
اس کے علاوہ میں تمہیں اپنی طرف سے بڑے بڑے انعام کا مستحق سمجھوں گا، لیکن اگر تم اس مہم میں کامیاب نہ ہوئے تو لڑکیوں کو یقیناً سزا دی جائے گی۔ تمہیں چاند کی تاریخ سے کم از کم 2 دن پہلے میرے پاس پہنچ جانا چاہیے تاکہ میں بر وقت لوشا کے حاکم کو عدالت کے حکم کی تعمیل سے منع کر سکوں۔ ابو داؤد نے جواب دیا، ممکن ہے کہ میں 2 ہفتوں کے اندر ہی اندر پہنچ جاؤں۔ اگر میں کسی وجہ سے رک بھی گیا تو بھی اس مہینے کے اختتام پر پہلے آپ کو اپنی کارگزاری سے مطلع کروں گا۔ اگر ضرورت ہوئی تو میں شاید مزید مہلت مانگوں۔ مجھے یقین ہے کہ جہاں پناہ، ایسی صورت میں مجھے چند دنوں کی مہلت ضرور دیں گے، لیکن اگر اس مہینے کی آخری تاریخ تک حضور کی خدمت میں میری طرف سے کوئی پیغام نہ آئے تو حضور یہ سمجھ لیں کہ یہ غلام آپ پر نثار ہو چکا ہے۔ فریڈینڈ نے کہا، تمہاری درخواست آنے پر ہم چند دن کی اور مہلت دے سکیں گے۔ ابو داؤد آگے بڑھا اور 2 زانوں ہو کر فریڈینڈ کے دامن کا بوسہ دینے کے بعد بولا، علی جاہ، میری کامیابی کے لیے دعا کریں۔ پھر وہ ملکہ کی طرف متوجہ ہوا۔ ملکہ نے اس کی طرف ہاتھ بڑھا دیا۔ اس نے پھر ایک بار گھٹنے ٹیکتے ہوئے ملکہ کے ہاتھ کا بوسہ دیا اور اٹھتے ہوئے بولا، ملکہ عالیہ، میں جانتا ہوں کہ مائیکل آپ کا عزیز ہے، مجھے اس کی موت کا افسوس ہے۔ امید ہے کہ آپ کا غلام یہ خدمت سر انجام دینے کے بعد پھر اپنے کو اسی نظر کرم کا مستحق ثابت کر سکے۔ ملکہ نے کہا، میں اس مہم میں تمہاری کامیابی کو مائیکل کے قتل کی تلافی سمجھوں گی۔ عقب سے قبائلیوں کے اکا دکا حملے ہمیں بہت پریشان کر رہے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد ابو داؤد ایک تیز رفتار گھوڑے پر عقاب کی وادی کا رخ کر رہا تھا۔ اسے ایک طرف الحمرا کی شاندار عمارتیں اور دوسری طرف فریڈینڈ کی فوج کے خیموں کی قطاریں دکھائی دے رہی تھی۔ وہ ایک ٹیلے پر چڑھ کر دیکھتا رہا، پھر بولا، الحمرا، تیری 4 دیواری سے بڑے بڑے بادشاہوں کے جنازے نکلے ہیں، میری طرف دیکھ، میں کسی کی امنگوں کا جنازہ ہوں، میری بے بسی کسی کے حسین سپنوں کی تعمیر ہے۔ ابو داؤد نے فریڈینڈ کی فوج کے خیموں کی طرف دیکھا اور اپنے دل میں کہا، مورخ یہ کہیں گے کہ غرناطا کی افواج کو فریڈینڈ نے فتح کیا تھا۔ تاریخ میں یہ لکھا جائے گا کہ فریڈینڈ کی افواج غرناطا کی افواج سے طاقتور تھی۔ کاش میں جانے سے پہلے الحمرا کے پتھر پر یہ لکھ سکتا کہ اگر ابو داؤد نہ ہوتا تو مورخ فریڈینڈ کو غرناطا کے فاتح کی حیثیت سے یاد نہیں کرتے۔ غرناطا کا آسمان تو گواہ ہے کہ کسی قوم کو دشمن کے فریڈینڈ تباہ نہیں کرتے، بلکہ اس کے اپنے ابو داؤد اسے موت کی گھاٹ اتارتے ہیں۔ الحمرا، خدا حافظ۔ غرناطا، الوداع۔ ستانِ اندلوس، وہ دن ہے یاد تجھ کو، تھا تیرے